मशरक़ वस्ती में जंग के शौले, ईरान का सुपर पावर को मुंह तोड़ जवाब। कशीदगी के 32वें रोज मज़ाहमत की 87वीं लहर। मशरक़ वस्ती में अमरीकी इसराइली फौजी अड्डों पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश। दुश्मन के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर दिया है। पाकिस्तान इनकलाब का दावा। हैफा में ऑयल रिफाइनरी पर भी हमला, शोले आसमान को छूने लगे। सऊदीया में अमरीकी वार्निंग सिस्टम भी उड़ाने का दावा। शारजा में टेलीकॉम कंपनी की इमारत पर ईरान का ड्रोन हमला। अमेरिका और इसराइल की ईरान पर अब तक की सबसे खतरनाक बमबारी। 2000 किलो वजनी बंकर बस्टर बम बरसा दिए। अमरीकी अखबार की तस्दीक। अस्फहान में 2000 पाउंड वजनी बम से इस्लाह खैर को निशाना बनाया गया। जेर जमीन तंसीबात को तबाह करने वाले गोला बारूद का इस्तेमाल किया गया। इसराइली फौज का तेहरान में मिसाइल बनाने वाली तंसीबात को निशाना बनाने का दावा। तकरीबन 40 असलहा साजी और तहकीकाती मराकज पर हमले किए। दूसरी तरफ तेहरान में मुतअद्दिद धमाके, कुछ इलाकों में बिजली मुअत्तल। ईरानी मीडिया के मुताबिक बिजली की बहाली के लिए काम जारी है। ईरान सऊदी अरब का एहतराम करता है। ईरान की कार्रवाइयां दुश्मन कुव्वतों के खिलाफ हैं। ईरानी वजीर खारजा अब्बास कराची कहते हैं, दुश्मन के लिए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर दिया है। वक्त आ गया है अमरीकी फोर्सेस को खत्ते से निकाला जाए। अमरीकी सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ जंग खत्म करने पर आमादा हो गए। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। ट्रंप इंतजामिया के एक ओहदेदार के हवाले से कहा, सदर ट्रंप ने अपने मशीरों को बता दिया है कि वो आबराए हुर्मुज़ खोले बगैर ही जंग खत्म करना चाहते हैं। आबराए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए सिफारती दबाव डाला जाएगा। ईरान में हुकूमत तब्दील हो चुकी है। हम नए लोगों के साथ मामला तय कर रहे हैं। नए लोग अब तक पहले से माकूल साबित हुए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, सुप्रीम लीडर की किसी ने भी कोई खबर नहीं सुनी। हमारे ख्याल में मुज्तबा खामनाई जिंदा हैं, लेकिन इनकी हालत खराब है। ईरान जंग से मुतालिक अच्छी बातचीत हो रही है। ईरान ने अमेरिका की कुछ तजावीज़ पर इत्तफाक कर लिया है। व्हाइट हाउस के तर्जुमान कैरोलिन लेविट का दावा। कहा, सदर ट्रंप 6 अप्रैल से पहले डील चाहते हैं। ईरान ने ज़ाती तौर पर जो कुछ हमसे कहा उसको जांचा जाएगा। जंग के खात्मे का कोई भी फैसला हमारी शराइत पर होगा। ईरानी सदर मसूद पशकियान का दो टोक पैगाम। बोले, जंग तमाम हालात को मद्देनजर रखकर खत्म की जाएगी। मुल्क की हिफाजत और सलामती के लिए मुसल्लह अफवाज का किरदार तारीखी है। मुफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। ईरानी सदर का आज़म। एक तरफ मुज़ाकरात की बात तो दूसरी तरफ फौजी ताकत इकट्ठी। अमरीकी फौजी दस्ते मशरक़ वस्ती में पहुंचने लगे। 82वीं एयरबोर्न डिवीजन का हेडक्वार्टर, लॉजिस्टिक यूनिट्स और दीगर मावून दस्ते शामिल। एहलकार रियासत नॉर्थ कैरोलिना के फोर्ट ब्रेग से ताल्लुक रखते हैं। 2 अमरीकी हुकाम ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया। फौजियों को किस मुकाम पर तैनात किया जाएगा, इसकी तफसीलात फराहम नहीं की गई। मशरक़ वस्ती में कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान मुतहरिक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार अहम दौरे पर चीन के लिए रवाना। इसहाक डार ईरान इसराइल में सालसी के हवाले से चीनी क़यादत को एतमाद में लेंगे। अमन मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार बारे भी तबादला ख्याल होगा। चीनी वज़ारत ख़ारजा का 3 जहाज आबराए हुर्मुज़ से गुजारने पर ईरानी हुकाम से इज़हार तशक्कुर। कतर जाने वाले पाकिस्तानियों के लिए वीजा ऑन अराइवल की सहूलत मअतल। सूरत हाल के पेश नज़र वीजा ऑन अराइवल दस्तियाब नहीं। पाकिस्तानी कतर जाने से पहले पेशगी वीजा हासिल करेंगे। तभी इमिग्रेशन कार्रवाई से छुटकारा मिल गया। एम्बेसी के मुताबिक इमिग्रेशन कार्रवाई सफर से कबल मुकम्मल कर ली जाएगी। अफगान तालिबान रजीम की अस्करियत पसंदी। इंडिया इसराइल गठजोड़ खित्ते के इस्तेहकाम के लिए बड़ा खतरा।
پاکستان نے افغانستان میں موجود دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کارروائی کی۔ بنگلہ دیشی جریدہ دی مسلم ٹائمز کے مطابق جارحانہ رویے کی وجہ سے قطر ترکیہ سازی کی کوششیں بے سود رہیں۔ فتنہ الخوارج کی پشت پناہی کی وجہ سے پاکستان طالبان کے خلاف کارروائی پر مجبور ہوا۔ افغانستان دہشت گرد گروہوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ بن چکا ہے۔ مودی کے شائننگ انڈیا کے بلند و بانگ نعرے۔ حقائق مختلف۔ بھارتی معاشی اشاریوں نے نام نہاد ترقی کے دعووں کی کلی کھول دی۔ مشرق وسطیٰ میں جنگ سے بھارتی بینکوں کے حصے 2.5% تک گر گئے۔ بھارت کا نجی شعبہ 3 سال کی کمزور ترین شرح نمو پر پہنچ گیا۔ خبر رساں ادارے رائٹرز نے بھارتی معیشت پر منفی اثرات کا پول کھول دیا۔ اس وقت ہمیں ایندھن کو بچانے کی ضرورت ہے۔ سرکاری گاڑیوں کے استعمال کو محدود رکھا جائے۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن۔ وزیر داخلہ ضیاء الانجار کی کراچی میں پریس کانفرنس۔ بولے عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ خطے کے حالات کسی ایک ملک کے نہیں پوری دنیا کے لیے ہی چیلنج ہیں۔ کچے میں آپریشن کے بعد امن و امان کی صورتحال اب بہتر ہوئی۔ اتحاد امت کی ضرورت پہلے سے زیادہ ہے۔ موجودہ بحران میں پاکستان کا مثبت کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر محمود اشرفی کا اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب۔ بولے اسرائیل چاہتا تھا ایران کی طرح پاکستان میں بھی فساد پھیلے۔ امریکی صدر بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی قیادت کو خراج تحسین پیش۔ خیبر پختونخوا کے بالائی اضلاع میں گلیشیئرز پگھلنے کا امکان۔ چترال اپر لوور ڈی سوات اور کوہستان متاثر ہو سکتے ہیں۔ شدید بارشوں کے باعث فلیش فلڈ کا خدشہ۔ ضلع انتظامیہ کو ہنگامی اقدامات اور پیش کی تیاریوں کی ہدایت۔ پی ڈی ایم اے کی طرف سے الرٹ جاری۔ حساس علاقوں کی طرف سے غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کی ہدایت۔ دوسری طرف کل سے کراچی میں بھی بارش کا سلسلہ شروع ہونے کا امکان۔ خلیجی ممالک میں جنگی صورتحال۔ آبنائے ہرمز کی بندی سے ایل پی جی کی سپلائی بھی متاثر۔ رحیم یار خان میں ایل پی جی مرضی کی قیمت پر فروخت۔ سرکاری ریٹ نظر انداز۔ 420 روپے فی کلو فروخت جاری۔ گھریلو صارفین ہوٹل مالکان پریشان۔ جنوبی پنجاب میں ادویہ کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ۔ آئی ڈراپس ٹوڈراڈیکس اور ویگا باکس 1500 روپے کے ہو گئے۔ پروفین کریم 330، انسولین 1700 روپے میں دستیاب۔ رحیم یار خان میں مختلف ادویات 50 سے 200% تک مہنگی۔ ادھر منشن آباد میں بھی ادویات 30 سے 40% تک مہنگی ہو گئی۔ جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گندم کی کٹائی۔ ملتان سمیت دیگر علاقوں میں زرعی مشینری کے کرایوں میں اضافہ۔ گزشتہ سال کی نسبت کرایوں میں 1000 روپے تک اضافہ۔ ہارویسٹر کا خرچہ 7 سے 7500 روپے فی ایکڑ ہے۔ ایندھن بچانے کے لیے حکومتی سطح پر کفایت جاری۔ ایف بی آر میں ٹیکس کلیکشن متاثر ہونے کا خدشہ۔ آج مہینے کے آخری روز ایف بی آر دفاتر کی 60% گاڑیاں پارک۔ انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس اور کسٹمز انفورسمنٹ کی سرگرمیاں بھی متاثر۔ لودھرا میں تجاوزات کے خاتمے کے ساتھ سڑکیں بنانے کا کام۔ 15 سال سے زیر التواء خمیسہ روڈ کا تعمیراتی کام شروع۔ ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کہتے ہیں تاجروں مقامی آبادی کا تعاون مثالی ہے۔ شہری از خود تعمیرات کو مسمار کر رہے ہیں۔ چیئرمین رعایت ہلال کمیٹی کی مظفر گڑھ آمد۔ مولانا سعید عبدالخبیر آزاد کی ڈپٹی کمشنر سے ملاقات ہوئی۔ عثمان طاہر جپا کو پنجاب بھر میں بہترین انتظامی امور اور اعلیٰ کارکردگی پر مبارکباد پیش کی۔ ملاقات کے دوران مولانا عبد المعبود بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان محمد نعمان صدیقی زیر صدارت اجلاس۔ ضلعی محکموں کی کارکردگی کا جائزہ۔ تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن پر تفصیلی بریفنگ۔ شہر کو تجاوزات سے پاک بنانے کا عزم۔ وافا اسکیموں اور سیوریج منصوبوں بارے رپورٹ پیش۔
ایسٹر پر اقلیتی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے عملی اقدامات. ضلع خانیوال کے 703 مسیحی گھرانوں میں راشن کارڈز کی تقسیم کی گئی. ڈپٹی کمشنر ملیحہ رشید نے ضلع کونسل میں راشن کارڈز تقسیم کیے. مسیحی برادری کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اظہار تشکر. ضلع کونسل ہال مظفر گڑھ میں سیمینار. سوشل میڈیا کے استعمال راؤٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ پر بات چیت. ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر احسان قادر طلباء کی شرکت. نوجوان نسل کو سوشل میڈیا اور دیگر معاملات پر لیکچر. ملتان بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک کے پریکٹیکل امتحان. نمبرز سینٹرل مارکنگ کے ذریعے لگائے جانے کا فیصلہ. ایگزامینر کے پاس صرف امیدوار کی پرفارمنس کے نمبر لگانے کا اختیار ہوگا. تعلیمی بورڈ نے پالیسی واضح کر دی. اور جرت کے نشان کی سنسنی خیز کوئز ریلیز. بہادر جوانوں کی دہشت گردی کے خلاف بے مثال بہادری کو قوم کا سلام. ISPR کے مطابق یہ کہانی میجر علی شہید اور حوالدار نثار شہید کی جرت کی داستان ہے.